अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब तो हर गुज़रता दिन काजी का सुप्रीम कोर्ट के लिए बल्कि पूरी अदलिया के लिए सुबकी का सबब बनता जा रहा है। वैसे तो काजी साहब की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म होने में सिर्फ 12 दिन रह गए हैं। आज 13 अक्टूबर है, 24 अक्टूबर काजी साहब का सुप्रीम कोर्ट में आखिरी दिन होगा। लेकिन अगले 12 दिनों में बहुत कुछ होना है। काजी साहब ने बहुत ब्लंडर्स करने हैं और काजी साहब की बहुत बेइज्जती भी होनी है। सुप्रीम कोर्ट से काजी इस तरह जाना चाहता है और अब तो लगता है कि शायद इंटेंशनली काजी साहब इस तरह सुप्रीम कोर्ट से निकलना चाहते हैं कि उनका नाम लेने वाला कोई ना हो। फुल कोर्ट रेफरेंस से पहले काजी साहब ने एक और ब्लंडर कर दिया है। आइनी तरमीम के बाद आइनी अदालत की कहानी भी आज ख़त्म हो गई है। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूँ। दूसरी इंपॉर्टेंट खबर अडियाला जेल से है। इमरान खान को अडियाला जेल से कहाँ मुंतकिल किया गया है पिछले 48 से 96 घंटों में। अडियाला जेल में क्या कुछ हुआ, क्योंकि इमरान खान की किसी से मुलाकात नहीं हो रही, इसी वजह से ये दावा सामने आया है, ये इंकशाफ किया गया है कि खान इस टाइम अडियाला जेल में मौजूद नहीं है। खान को किसी नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया गया है। खान के साथ और कौन कौन सी शख्सियात मिलने आई, ये तमाम तर जो खबरें गर्दिश कर रही हैं, इनकी तफसीलात भी बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले काजी साहब का रुखसती से पहले एक और तारीखी ब्लंडर देखें। काजी साहब शायद ये समझ बैठे हैं कि अगले 12 दिनों में वो जो फैसले देंगे, आइंदा आने वाले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह उन तमाम फैसलों को उसी तरह बरकरार रखेंगे जिस तरह काजी साहब वो फैसले देकर जाएंगे। अब आखिरी 12 दिन रह गए हैं और काजी साहब की ख्वाहिश या कोशिश है कि किसी तरह जल्दी जल्दी वो तमाम तर केसेस के फैसले सुनाकर जाएं जिन केसेस में हुकूमत या पीटीआई इन्वॉल्व हैं। यानी हुकूमत को फ़ायदा देना चाहते हैं और पीटीआई के खिलाफ वो फैसले सुनाना चाहते हैं। जाते जाते काजी साहब इस निज़ाम के लिए ऐसी सहूलत कारी करके जाना चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में बल्कि पूरे अदालती निज़ाम में, अदालती स्ट्रक्चर में काजी का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। इसी वजह से काजी साहब ने एक और ब्लंडर कर दिया है। पहले तो वो आइनी तरमीम जिसको पाकिस्तान में तमाम तर कानूनी माहिरीन, वकला, तंजीमें, सिविल सोसाइटी, आम लोग, तमाम लोग मुस्तरद कर चुके हैं, क्योंकि काजी साहब को इस बात का अंदाज़ा है कि आइनी तरमीम काजी साहब की एक्सटेंशन के लिए होना थी और इस निज़ाम की सहूलत कारी के लिए होना थी। इस वजह से काजी साहब वो काम करके जाना चाहते हैं कि जिससे शहबाज हुकूमत या शहबाज हुकूमत के लाने वालों का फ़ायदा हो। अब इस आइनी तरमीम के खिलाफ पाकिस्तान की मुख्तलिफ अदालतों में दरख्वास्तें जमा हैं। लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, पिशावर हाई कोर्ट, इनमें ये दरख्वास्तें जमा हुई हैं। काजी साहब के पास आखिरी 12 दिन है और काजी साहब चाहते हैं कि वो शहबाज हुकूमत के लिए जो मेहनत कर सकते हैं वो करके जाएं। इसी हवाले से 17 अक्टूबर को इसी हफ्ते काजी साहब ने आइनी तरमीम के हवाले से जो दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में आई थी उन्हें समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। अब सवाल यह है कि काजी साहब रिटायर हो रहे हैं, क्या काजी साहब को इसका नहीं पता कि अगले 10 से 12 दिनों में वो जो इस किस्म के गलत फैसले देंगे, यानी 22 अक्टूबर को इन्होंने पीटीआई का बल्ले का निशान वाला केस जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर किया, ये तो वो तमाम काम हैं जो आइंदा आने वाले चीफ जस्टिस ने करने हैं। क्या काजी साहब को ये अंदाज़ा नहीं कि इस टाइम सुप्रीम कोर्ट में उनकी मुखालफत कितनी है? इसी वजह से तो काजी साहब ने फेयरवेल डिनर मनसूख किया, क्योंकि तमाम जजेस इनकार कर चुके थे कि हम काजी साहब के साथ बैठ के खाना नहीं खाएंगे। लेकिन काजी साहब अभी भी बजीद हैं। इसी वजह से मैंने शुरू में कहा कि कभी कभार तो मुझे लगता है कि काजी साहब इंटेंशनली वो काम करके सुप्रीम कोर्ट से जाना चाहते हैं कि काजी साहब का नाम लेने वाला पाकिस्तान की तारीखी अदालती तारीख में कोई ना हो। 17 अक्टूबर को काजी साहब ने इस आइनी तरमीम के हवाले से समाअत मुकर्रर कर दी है। इसमें काजी साहब खुद हैं, नईम अख्तर अफगान, ये वही हैं जिन्होंने इख्तलाफी नोट लिखा था और रियासत को तजवीज़ दी थी कि आप सुप्रीम कोर्ट का हुक्म ना माने। यानी नईम अख्तर अफगान, जमाल खान मंदोखेल, अमीनुद्दीन खान, मुसरत हिलाली, ये 3-4 जज काजी की इतनी तकलीद करते हैं, ये काजी साहब के साथ इस तरीके से खड़े हैं जिस तरह काजी साहब इस निज़ाम के साथ खड़े हैं, जिस तरह शहबाज हुकूमत को लाने वाले शहबाज हुकूमत के साथ खड़े हैं। तो ये 3-4 जजेस जब किसी बेंच में बैठते हैं तो सभी को पता होता है कि उसका फैसला क्या आना है। बहरहाल काजी साहब ने इस 3 रुकनी बेंच में जस्टिस शाहिद बिलाल को भी शामिल किया, जो लाहौर हाई कोर्ट से एलिवेट होकर अभी सुप्रीम कोर्ट में आए हैं। ये 3 रुकनी बेंच है जो आइनी तरमीम के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में 17 अक्टूबर को समाअत करेगा। अब ये बात तो क्लियर है कि 17 अक्टूबर को आइनी तरमीम के हक में काजी साहब जो मर्जी फैसला दे दें, 22 अक्टूबर को बल्ले के निशान के हवाले से कोई भी फैसला दे दें, ये सारे फैसले अगले 12 दिनों में आपको उड़ते नजर आएंगे। मैं क्यों कह रहा हूं कि काजी साहब ब्लंडर मार रहे हैं, ये तो सबको पता चल रहा है कि ये सब कुछ काजी साहब आजकल जल्दबाजी में कर रहे हैं। 25 अक्टूबर के बाद ये तमाम
فیصلے ریورٹ ہو جانے ہیں، یعنی 63A کی نظر ثانی درخواست پر جو قاضی نے 5 رکنی بینچ کے ذریعے فیصلہ سنایا اسے بھی کل عدم قرار دیا جائے گا؟ کیا یہ فیصلہ 25 اکتوبر کے بعد ریورٹ نہیں ہوگا؟ اس فیصلے کو جسٹس منصور علی شاہ اور منیب اختر ردی کی ٹوکری میں نہیں پھینک دیں گے، 100% پھینکیں گے، کیونکہ جس آرٹیکل 63A پر نظر ثانی درخواست بینچ بنایا گیا اس کے بعد سے لے کر 25 اکتوبر تک جتنے فیصلے سپریم کورٹ دے گی وہ غیر آئینی، غیر قانونی ہوں گے، کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے تھرو بینچز کی تشکیل نہیں ہو رہی۔ یعنی ایک ایسا آرڈیننس جس میں یہ کہا گیا کہ اس میں چیف جسٹس سپریم کورٹ کا سینئر پیونی جج اور تیسرے نمبر کا جج جو ہے وہ پروسیجر کمیٹی میں ہوگا۔ یہ 2022 کا پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس ہے، لیکن قاضی صاحب نے اس آرڈیننس کی دھجیاں اڑا کر اپنی مرضی سے ایک کمیٹی بنا دی، خود کو شامل کیا، امین الدین خان کو شامل کیا اور اپنی مرضی سے بینچ بناتے رہے۔ منصور علی شاہ اور منیب اختر یہ کرسٹل کلیئر کہہ چکے ہیں کہ یہ تمام بینچز غیر آئینی، غیر قانونی۔ اب جس دن قاضی صاحب سپریم کورٹ سے چلے جائیں گے، منصور علی شاہ یہ تمام تر فیصلے اڑا کر رکھ دیں گے، تو قاضی صاحب بلنڈر پر بلنڈر مارتے جا رہے ہیں۔ میں تو حیران ہوں اس بات پر کہ قاضی صاحب کے ارد گرد کوئی ایک ایسا عقل رکھنے والا شخص نہیں ہے جو قاضی صاحب کو بتائے کہ آپ 10-12 دن کی خوشیاں لے کر کیا کریں گے۔ قاضی صاحب کی کتنی چھوٹی خوشیاں ہیں کہ اگلے 12 دنوں کے لیے وہ اس نظام کو ایسا فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں جس سے کم از کم 12 دن قاضی صاحب کے اچھے گزر جائیں، لیکن 13ویں دن منصور علی شاہ جس وقت چیف جسٹس کی کرسی پر بیٹھیں گے تو وہ قاضی صاحب کے ان فیصلوں کے ساتھ کیا کریں گے، اس کا خیال قاضی صاحب کو آ ہی نہیں رہا۔ اب یہ جو آئینی ترمیم ہے یہ بے شک سپریم کورٹ فیصلہ دے دے، شہباز حکومت کا بنیادی پلان یہ تھا کہ قاضی صاحب کو آئینی عدالت کا سربراہ بنایا جائے۔ مولانا فضل الرحمان نے تو وہ آئینی عدالت کی کہانی ہی ختم کر دی۔ فضل الرحمان نے یہ تجویز دی ہے، حکومت کو کہا ہے کہ آئینی عدالت بنانے کی ضرورت نہیں، آپ سپریم کورٹ کے اندر ہی ایک بینچ تشکیل دے دیں جس کو آپ آئینی بینچ کا نام دے دیں، اس کے اندر اپنی مرضی کے ججز لگا لیں، لیکن وہ آئینی بینچ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے ہی ماتحت ہوگا۔ اگر شہباز حکومت میں کے ذہن میں یہ خیال ہے کہ قاضی صاحب کو آئینی عدالت میں شفٹ کرنا ہے تو اب آئینی عدالت یا آئینی بینچ جسٹس منصور علی شاہ کے ماتحت ہی کام کرے گا، تو قاضی صاحب 25 اکتوبر کے بعد ٹیکنیکلی منصور علی شاہ کے ماتحت کام کریں گے، تو قاضی صاحب کے تو سارے پلانز ناکام ہو رہے ہیں، کیونکہ فضل الرحمان کے بغیر تو نہ آئینی ترمیم ہو سکتی ہے نہ ہی آئینی عدالت بن سکتی ہے، کیونکہ نمبر گیم شہباز حکومت کے پاس پورے نہیں ہیں۔ تو وہ تمام تر پلانز قاضی صاحب کے ناکام ہوتے جا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود قاضی صاحب بلنڈرز مار رہے ہیں، اور یوں لگ رہا ہے کہ یہ انٹینشلی سب کچھ کر رہے ہیں کہ ان کو شدید بے عزت کر کے سپریم کورٹ سے نکالا جائے۔ بہرحال دوسری خبر اڈیالہ جیل سے ہے۔ پچھلے چند گھنٹوں میں جو شہر اقتدار میں سب سے بڑی خبر کہہ لیجئے، سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ کیا عمران خان اڈیالہ جیل میں موجود ہیں۔ 5 اکتوبر کو پی ٹی آئی نے ڈی چوک میں احتجاج کیا، اس وقت سے لے کر آج تک عمران خان کی کسی سے ملاقات نہیں ہوئی۔ انتظار حسین پنجوتھا جو عمران خان کے وکیل ہیں وہ ایک درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ لے کر گئے، لیکن ان کو اٹھا لیا گیا اور وہ اب تک لاپتہ ہیں۔ خان کی دونوں بہنیں گرفتار ہیں، اہلیہ گرفتار ہیں۔ سو ٹیکنیکلی پچھلے 8 دنوں میں عمران خان کی کسی سے ملاقات نہیں ہوئی۔ اب جب ملاقات نہیں ہو رہی تو مختلف خبریں شہر اقتدار میں گردش کر رہی تھیں۔ اسی دوران صابر شاکر بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، انہوں نے یہ خبر دی کہ اڈیالہ جیل میں خان موجود نہیں ہے، خان کو اڈیالہ جیل سے کہیں اور منتقل کیا گیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ خبر صرف صابر شاکر نے نہیں دی، میاں علی اشفاق جو عمران ریاض کے وکیل ہیں انہوں نے بھی اس حوالے سے ٹویٹ کیا کہ خان کو اڈیالہ جیل سے کہیں اور منتقل کیا گیا ہے۔ اب ظاہر ہے دو ایسے کریڈیبل لوگ اگر یہ خبر دے رہے ہیں کہ خان اڈیالہ جیل میں موجود نہیں ہے تو اس دعویٰ یا خبر کی کوئی نہ کوئی حقیقت ہے۔ پھر اگر عمران خان اڈیالہ جیل میں ہیں تو ان کی ملاقاتوں پر پابندی کیوں لگائی گئی؟ کہا گیا کہ خان 18 اکتوبر تک کسی سے مل نہیں سکتے۔ کچھ نہ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے، کچھ نہ کچھ تو چھپایا جا رہا ہے جس وجہ سے خان کی ملاقاتوں پر پابندی ہے، اور خان کے وکیل کو بھی اٹھایا گیا ہے۔ آج ان کو لاپتہ ہوئے 7 دن گزر چکے ہیں، لیکن کوئی اتا پتہ نہیں، پس پردہ کچھ نہ کچھ چل رہا ہے۔ پی ٹی آئی نے جو 15 اکتوبر کو ڈی چوک احتجاج کی کال دی تھی، کیونکہ خان سے ملاقات نہیں ہو رہی اور اس وجہ سے ڈی چوک پر احتجاج ہے۔ میرے پاس یہ اطلاعات ہیں کہ وہ احتجاج ملتوی کر دیا جائے گا، کیونکہ اسلام آباد میں ایس سی او کانفرنس ہو رہی ہے۔ اس کے پیش نظر پی ٹی آئی کے کئی رہنما یہ سمجھتے ہیں کہ اس موقع پر پی ٹی آئی کو احتجاج نہیں کرنا چاہیے۔ ممکن ہے کل تک یہ احتجاج کی کال واپس لے لی جائے، لیکن وہ اس شرط پہ واپس لی جائے گی کہ پی ٹی آئی کے کسی ایک رہنما کو کم از کم خان سے ملنے دیا جائے۔ اب ممکن ہے کہ خان واقعی پچھلے 3-4 دن سے اڈیالہ جیل میں نہ ہوں، انہیں کہیں اور شفٹ کیا گیا ہو، ان سے ملاقاتیں کی جا رہی ہوں، اور
پھر خان سے ملاقات کروانے کے لیے پارٹی رہنماؤں سے خان کو واپس اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا ہو یا کر دیا جائے، تو کچھ نہ کچھ پس پردہ چل رہا ہے، ایسے ہی یہ خبریں گردش نہیں کر رہی۔ تو میں اکثر ویڈیوز میں کہتا ہوں کہ جب اسلام آباد میں کوئی خبر زور و شور سے گردش کر رہی ہے تو اس خبر کا کہیں نہ کچھ بیک گراؤنڈ ضرور ہوتا ہے، اس خبر میں کہیں نہ کہیں کچھ حقیقت ہے، اور لگ یہ رہا ہے کہ واقعی صابر شاکر اور میاں علی اشفاق والی خبر میں کہیں نہ کہیں کوئی حقیقت ہے کہ خان سے پس پردہ کچھ معاملات چل رہے ہیں، کوئی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، یا خان واقعی اڈیالہ جیل سے کہیں اور منتقل ہو چکے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔